جتنے مومنین مومنات نے میرے ذمے دعاواں لائیں پاک آتا وادی دے حرم پاک کا صدقہ میرا اللہ قبول فرمائے، بے اولاداں نوں اولاد نرینہ عطا فرمائے، غلام عباس نوں اولاد نرینہ عطا فرمائے، اور ایک مومن میرے مالک مختار حسین بلوچ اس نوں پاک سین دے جوڑی کا صدقہ اولاد نرینہ عطا فرمائے۔ ایک بار صلوات سارے اونچی آواز میں پڑھ لیں، بیماروں کی صحت یابی واسطے صلوات کرو، اپنے وارث امام زمانہ پاک کے ظہور تعجیل واسطے صلوات اونچی آواز میں، آواز آ رہی ہے سپیکر صحیح آ رہی ہے، مینو کچھ ٹھیک نہیں آ رہا، سلوات سارے اونچی آواز نہ پڑھ لو، چلو کوئی گل نہیں، سلوات پڑھنا عبادت ہے، اونچی آواز نہ سلوات، اعوذ باللہ شیطان رجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بلند صلوات محمد آل محمد، پاک زہرا کا جہاں میں انتخاب مل بنی، پاک زہرا کا جہاں میں انتخاب مل بنی، جو لکھی ہے سیدہ نے وہ کتاب مل بنی، پاک زہرا کا جہاں میں انتخاب مل بنی، جو لکھی ہے سیدہ نے وہ کتاب مل بنی، بڑی مشکل آئی ہے سترہ میں لکھی مشکل، پاک زہرا کا جہاں میں انتخاب مل بنی، جو لکھی ہے سیدہ نے وہ کتاب، وہ کتاب عظیم میرے پاس رکھنا، وہ کتاب ام البنین، بہت بڑی سطح رکھنا لگا، جو لکھی ہے سیدہ نے وہ کتاب ام البنین، اس کے بیٹے کے علم لہرا رہے ہیں دہر میں، اگلا کافی آگے کھانا چاہتا ہوں، اس کے بیٹے کے علم علم لہرا رہے ہیں دہر میں، اپنے مقصد میں ہوئی ہے کامیاب مل بنی، ماشاءاللہ
ਖਾਲਸਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਪੜਾ ਜਿਹੜੇ ਮੁੰਡੇ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਤਿਆਰੀ ਕਰੋ ਹੈ ਵਫਾ ਕੇ ਮੁਲਕ ਕੀ ਮਲ ਬਣੀ ਵਫਾ ਕੇ ਮੁਲਕ ਕੀ ਇੱਕ ਹੁਕਮਰਾ ਮਲ ਬਣੀ ਅਗਲੀ ਸਦਰ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਦਾਤ ਨਾ ਮਿਲੀ ਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਮੈਂ ਫੇਲ ਹੋ ਗਿਆ ملک کی ایک حکمران مل بنی بڑے مزے نہ لگا مزہ آیا اے وفا کے ملک کی ایک حکمران مل بنی اور حجاب عالیہ کا سائبہ مل بنی بال بن لے جا کے میں پھرا بل آیا کسی اور پاس لے بڑے ہاں وفا کے ملک کی ایک حکمران مل بنی اور حجاب عالیہ کا سائبہ ام البنی جڑے بندے قلم نو دعا کرنا چاہتے اور حجاب عالیہ کا سائبہ ابھی میرے بچے بھی بیٹھے سارے عظیم بیٹھے ذاکر مالک بڑے ذاکر بنا اے حجاب عالیہ کا سائبہ حجاب دا سائبہ ہوں اگلی سطر تو زیادہ لطیف ہے حجاب عالیہ کا صاحباں اور حاجتوں کا در بنی ہے درد مندوں کے لیے حجاب عالیہ کا صاحباں مل بنی ایک سلوات پڑھ لو بلندا سید بڑے لطف دے نال لگا مینوں آپ ہی بڑا مزہ آیا ہے وفا کے ملک کی ایک حکمران مل بنی حجاب عالیہ کا صاحبہ ام البنین اللہ اکبر ادب سمجھنا دے بندے او میں نہ کر رہا حجاب عالیہ ہاں حجاب عالیہ عباس اے حجاب عالیہ کا صاحبہ ام البنین لکھنا در آج تو کا در بنی ہے مندوں کے لیے یار اتنے بندے بیٹھے ہو میں تو میں کھانا بننا سمجھ کے پڑھ رہا آج تو کا آج تو کا در بنی ہے درد مندوں کے لیے زہرا کی طرح ہے مہرباں عمر بنی زندگی ہے پریشان تو نہیں ہو رہے آسے پاس نہیں دیکھا ٹھیک ہے سیدھا پاک میں پڑھنا ہے پہلے بھی عمر بنی مخدومہ کا فاطمہ کا لابیہ بنت حضام
زیادہ پڑھ جائے یہ کہڑی گل. دو قصیدے مخدوم امن ولیم دے، ایک علی بادشاہ دا قصیدہ، تے پھر آخر تے مخدوم امن ولیم دا وہ قصیدہ پڑھنا ہے جیڑا حاجات دی قبولیت دا ضامن ہے. اجازت ہے میں قصیدہ شروع کرا؟ لو معافی مانگے بابا جی، یہ قصیدہ شاید پہلے سنیا بھی ہوئے لیکن میرا جڑا اس ویلے رخت بنیا ہوا نا وہ مجھے مجبور کرے رواج بھنگنے کا سیدھا لاس دے پا جلے سننا چاہتے ہو سلوات اچھی آواز نہ پڑھ لو میرے نام حمبل بنی نبی بھی تو سوچو سے دور ہے تیرے سامنے چلیے. میرا کمال نہیں، میں خوش آمدید اعلان کرنا میری مرشد عزیز حرم خانہ کعبہ تو بلند ہے، اور جتھے اے آن وہ خانہ کعبہ بنتا ہے. فرق بڑا ہے، وہ دا حج ہوتا ہے، حج منافق بھی کر سکتا ہے، اتنی زباری ہوتی کبھی اگلے سال اسی ساؤنڈ اپنا لے لیے نا دیکھا دور ہے کوئی کیا کرے گا تیرے سگا تیرے سامنے ملک میں ہم کو بڑا لگا وہ آ کے بہت چھوٹا لگا، وہ آ کے بہت چھوٹا لگا. لو شیر میں سن بٹا کر خالق کے دین کی واقف دین کے ہر آئین کی واقف شکر امیر مختار آج میرے کے بھی آیا نا بولو ہے بھائی خالق کے دین کے واقف دین
دین کے ہر آئین کی کے ہر آئین کی واقف کیویں تور بزرے دین کے ہر آئین کی واقف کی ہے تور لنگر کھانے وہ ہے داری خالق کے دین کی بات دین کے ہر آئین کی بات کی میں تور سے عزیز ہے
کرتا ہے جب وفا کا خدا تیرے سامنے مالک سلامت تاری زندگی ہوئے پھر ہو بڑا نا جی اجی تک اللہ گواہ ہے میں بسم اللہ پھر خالق کے دین کی بات دین کے ہر آئین کی بات دین کے ہر آئین کی سنا دین کے ہر آئین کی بات بسم اللہ صحیح ہے تیری ہے ہر بات تیری ہے تیری ہے ہر بات ہوں پوچھو نرالی گل کہی سمجھو تھا طالبا مریم بلو مریم بھی رو رہا ہے تیرے سلام کو
نب کے بھیس میں دو زانوں ہو کے بیٹھی حیا تیرے سامنے. اللہ اکبر. تیری ہے ہر بات نرالی کی میں مریم حرم موجود ہے آقا زادی موجود بڑی مہربانی پھر پڑھ دے مریم بھی رو شیر دی سطر رکھنا گانا میری ساری زندگی ایک پاس یہ سطر اج میں نہیں پڑھ رہا اندر پڑھ رہا لاکھوں میں ایک ہے بی بی سننا بڑا گلا جلنا تو سادات کی ٹیک بسم اللہ سید ہوں شیر دی تیاری سن لو تو سادات کی تو میں کلی گل وعدہ کیتا ہے میری زندگی ایک پاسے سارا کلام ایک پاسے بلکہ سارے شعرا دا کلام ایک پاسے
اے صدر اس پاسے تو سادات کی ٹیک ہے ہوں صدر کہی تو کن سے پہلے سے پہلے عالم احمد کے ساتھ تھے تو کن سے پہلے عالم احمد کے ساتھ تھے تقدیر جو وفا کی ہے وہ تیرے ہاتھ تھے اس بات پہ یقین بولا میرے رضا کو ہے کانون دین سا رب نا تیرے سامنے جڑا ہوں کی پڑھنا دل جانا ایک سیدا سرائکی ادب دا آسمان تے سامنے پیش یہ بھی امر والی میری آگل آ رہی ہے کریم میں وہ ویگ دل راج ہنڈوی کی حیثیت ہے چلو اس کو کچھ نہ کچھ عطا کریے سید مومن اس کے نال پیار کر میں ساری زندگی بابا جی سجدہ شکر سے پیارا ہوں میں کریم آقا جی کا شکر ادا نہیں کر سکتا فضائل کا ایک بہت بڑا عرش جڑا میں چند لفظاں سمیٹ کے تھوڑے تک پہنچا دوں بسم اللہ چھ دی بھائی رکھوں گا خیر خیر باب الحوائل مخدومہ میں ویکھنا فضائل تسی سن دے کی نہیں جی میں اگے سنیا نہیں یقین جانو میری بیماریاں پریشانیاں اج مک گئی اے بار بار آنگنا ام البنین ہے دیکھو جڑا بندہ مضمون تو ہٹ کے پڑے میں انہوں شاید نہیں ہوں ام البنین
نشان زہرا بغداد دل دی مکینے امل بنی ضیافت شہر میں تو اور بڑا اٹھو غلام اللہ جھنڈے کیا کرے جانے کیا مقام مخدوم امل بنی صلوات اللہ علیہ دا نبی بیان نہیں کر سکتے پاک بطول جانے جو امل بنین کیا ہے علی جانے جو امل بنین کیا ہے ممبر دی قسم بی بی دی ذاکری تا ہو سمجھے ذاکرہ بطول ہو گئے وجدہ طالبان میں شیر آکھنا تے ہر بندے دعا کرنی ہے جگ جے کو وفا مد کل کے سڈے جنازے سے دعا کریں سارے دی مرضی بولو حیدری جگ جے کو وفا مد کل کے سڈے دے اوئی دے پیرا چ سجدے کرے دے سیدا دلا دے وفا دی نماز سیدا دلا دے دعا دعا من بنی دے بجا
تیرے پتران نے زندگی ہے ایک عمر بنی بدماش منگائے گئے جی کرا ایک عمل بنی دے بچڑے کیتے کہن کر کے رویا کہن کر کے رو نو لاکھ بدماش منگائے Yeah.
I'm gonna make you mine.